فالآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فأما بنعمة ربك فحدث. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد لا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله خاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس موطن مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافي الغنى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع من صاحب الجود والكرم
هو الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين ليس غريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين مسيرتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المستقون بنور جماله بلغ الله بكماله كشف الرجا بجماله حسن الجميع وفي صاله صلوا عليه وعليه جس چاہ در پہ بلا لیا جس چاہ در پہ بلا لیا جس چاہ اپنا بنا لیا جس چاہ اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے بلغ بکمالہ کشف دو جا بجمالہ حسن جمی او فی صالہ صلو علیہ وسلم برا سی میں بروں میں لاکھ برا سی مگر ان سے ہے میرا واسطہ میرا واسطہ میری لاج رکھنا میرے خدا میری لاج رکھنا میرے خدا یہ تیرے حبیب کی بات ہے بلغ العلا بکماله کشف دو جا بے جمالی حسن جمی صلو علی وآلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر واللہ اکبر لله الحمد یا الہی اپنی ذات کی کے واسطے بخشنا اس اہل مصطفیٰ کے واسطے ماسو اپنے بھی ہر غم میرے دل سے دور رکھ فاتح خیبر گزرا کے واسطے اپنے اور اپنے محبوب کی اور سب اصحاب کی تابعت بخش حسن مشتبہ کے واسطے شریعت طریقت حقیقت معرفت جلدی کا یا الہی شہنشاہ کربلا کے واسطے
چشمِ دل میرے کو گنجے رکھ اپنے درد میں نادانِ جیدو خاں زین الابا کے واسطے میرے دل کو نور کے عرفان سے بھرپور کر مطلعن وار باکر زیودا کے واسطے ذکر فکر اپنے میں دائیں میرا دل مشغول رکھ جعفر صادق امام باسپا کے واسطے زنگ ہستی اور خودی کو دور کر میرے قلب سے شمع موسیٰ کاظم رضا کے واسطے جا الہی اپنے کرم سے شرابن طہورا کرتا شاہ تقی محمد کی حسن کی تنیفہ کے واسطے یا الہی اپنے کرم سے آج بھی کرتا مامیتیہ خزما کے واسطے حس سے کرنے سوچ کو لے سے پھر خس کر خواجہ مروف کرتی کے شوا کے واسطے غیر وغیر مٹا کے نبی دکھا ابو الحسن سے بھی سب کے مامے اولیاء کے واسطے توبہ و صبر و توقعی میں تلقین کرتا شیخ جنید بغدادی بافا کے واسطے دل کے آئینہ میں سورج جا دل لگ رہے شیخ شبین وفتر خلیجیہ کے واسطے واحد عادی دیو بودھا کے واسطے کب کو جل مبدل کر لیا الہی فرق میں شہی یوسف بوفر تک دوسیا کے واسطے بے خودی اور ناوی ایک بخش اپنے روح کو شوق میں ابو الحسن حسن کاری تعدل اکتیا کے واسطے روز و شب تر ہجر ماہی مان در طلب دوسرے مخنون سے خندہ پکا کے واسطے اتباع و شرح اسلام کا نصیب غوث اللہ اور محیط عمر کے بے ریا کے واسطے رزق اللہ جی ان کے گوزے ملک کو مالا مال کر پیر ماہ کے رضا گندی عطا کے واسطے رزم کر شیطان کو ہر دم نجم کے اچھا بہت دن بعد سما کے واسطے غیر کے در کا یائی لائی نا کبھی موتا کا شیخ چند دن عشق با خدا کے یا الہی قرآن میں دکھا دی والے حمدی شیخ احمد مرد قیام نما کے واسطے جزائے شاہ بہت کے معافر مجھ کو عبد القادر شیخ مقتدا کے واسطے استقامت نے کے پر بخش و توفیق کے خیر سید باری شاہ باغدا کے واسطے توقع ابیت پہنا کے مجھے مقبول کر عبداللہ شاہ جدوستہ کے واسطے ہو کلام یاد اور دل میرا حران میں حافظ احمد شیخ کاری خوشیاں کے واسطے بخش دے جملہ جرائے واسطے پہلے خاجگان بخش دے جملہ جرائے واسطے پہلے خاجگان بخشتے جملہ جرائے مست پہلے خاجگان پیر عبد الغفور ضلع عماں کے واسطے پردہ غفلت اٹھا دے میری آنکھ سے خواجہ عبد الغفور فیض انساں کے واسطے دین و دنیا میں رکھ با مجدد باعزت مجھے خواجہ عبد الحمید عبد العزیز اہل مکہ کے مجھے سلطان بنا خواجہ محمد ملوک دوسرا کے واسطے راکھی مانو خطرات لاگر نفسی شیخ نظام الدین شمسی اصفیہ کے واسطے والی کشمیر اعظم ساکن کئیاں شریف واقف حاضر سید احمد شاہ قادری سے رہو حاضر دروا کے واسطے شرے جہاں سے یا الہی تو بچا میں وسراروں پر کے ہوا کے واسطے ترک لذت ترک شہوت ترک توفیق دے شیخ ملکتہ کشا کے واسطے منزل مقصود پر پہنچا مجھے اور مدارش کو بڑا دیر مفاد نقبت ملتانی زیودہ کے واسطے کفر کو دور کر یا الہی میرے قلب سے شاہ محمد امیر قادری شمسی عطا کے واسطے آشنا کا مجھے قبلے تو عید کا پیشوا میرے حضرت سید انور حسین صاحب سراج با وفا آشنا کا مجھے قبلے تو عید کا پیشوا میرے حضرت سید انور حسین صاحب سراج با وفا آشنا کا مجھے قبلے تو عید کا پیشوا میرے حضرت سید انور حسین صاحب سراج با وفا یا الہی ذرے ذرے میں اور روبرو میرے حادی پیر سید ذکریہ مرد خدا یا الہی ذرے ذرے میں اور روبرو میرے حادی پیر سید ذکریہ مرد خدا یا الہی ذرے ذرے میں اور روبرو میرے حادی پیر سید ذکریہ مرد خدا عاقبت الخیر کر سائل کے اور سب باب کی ان کچھ بھی کرتے ہوں اپنی دعا کے واسطے الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين اللهم لك السلام ولك السلام ولك السلام سيدنا ربنا الاسلام والتقين على السنة والهدى الى الجلال والتقين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلى عليه يا الهي يا باك الدنيا فيه تیرے کلام پاک کی تلاوت کو شجاع سے بھی پڑھا کے درود تاج پڑھا کے تیرے محبوب کی صفت اپنا پہن کے یا الہی یا پاک ہو یا سفا ہمارا مل کے پڑھنا پرانا اپنے کام پاک کو محبوب فرما یا الہی یہ دیکھ معاف کیے گئے تیرے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں تو فتح طبیعت تبرک نظرانہ تنقید پیش کری یا الہی تیرے پیارے محبوب کے جمیل افسلہ سے آپ چارو یار اہل بیت مہتر پاک بارہ امام کے عدم سمائن کو مبیش ایک لاکھ چوبیس اللہ کے دمبر کی پاک بازار دوش رہی ہے اللہ کی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدین کریم ہیں اولاد مبارک اولاد مطہرات صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین صحابیت کرام رضوان سب کی پاک بازار دوش رہی ہے پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی محبوب اسپانی قطب ربانی شہب عدلان کانی میر محی الدین حضرت عطا علی جبیر رحمۃ اللہ خواجہ معین الدین کشتیر میری بیعت اللہ پاک باشم خوشی ہے
مخصوص وقت کو یہ اہتمام کیا گیا حضرت سید انور حسین علیہ السلام اور سید پیر جی کے لیے لیڈر حسین سے چار صاحب کی پاک پاک تحفت حدیتاً تبرکاً نظرانتاً حقیقتاً پیش کی گیا سب کا خلافت کے بکنے صلی اللہ علیہ وسلم نقشبندیہ سورہ وردیہ کشتیہ قادریہ ویسے میں جتنے تیرے پاک مرکز تمام کی پاک بارکہ میں یہ کلام یہ کام یہ تمام تیرے پیارے محبوب کے جمیلے صلی اللہ علیہ وسلم یا الہی قبول حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آئے تک جتنے مسلمان اس دنیا سے پردہ کر چکے تمام کے ارواح کو اس کلام کا قوم کا اہتمام کا ثواب تیرے پیارے محبوب کے جمیلے صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں یا الہی قبول یا الہی یا پاک پروردگار تیری پاک بار گیا میں گناہ گانے اپنے پیارے محبوب کے نالے نے پاک کر چکا سب کی کامل مقصد فرمانا سب کی قبروں کے اعظام فرمانا حشر کے دام قبر حشر میں اپنے پیارے گھر کو خوشوار میں سے یہ لگیا پاک کو رجوع یا سکار یا ہماری حاضری اپنی پاک گیا پاک بار گیا میں قبول فرمانا یا الہی ہماری حاضری اپنی پاک بار گیا میں قبول سرکار مدینہ یا ہماری حاضری اپنی پاک بار گیا میں قبول فرمانا یا الہی یا پاک کو رجوع اور سب کی حاضری اپنی پاک بار گیا میں قبول فرمانا اور جو اس حاضری میں شرکت نہیں کر سکتے کوئی بھی وجہ دور ہونے کی وجہ سے بیماری کی وجہ سے کسی بھی وجہ سے سب کی حاضری اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے یا الہی یا پاک سب کی حاضری اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے حاضرین محفل پر اپنا خاص رحم فضل و کرم فرمانا حاضرین محفل پر اپنا خاص رحم فضل و کرم ہماری دینی دنیاوی جسمانی روحانی قلبی ظاہری باتیں تمام مشکلات صاف کرنا اور سب کو خوشحال اور شاد فرمانا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا سكار اپنے پیار میں زندہ رکھنا اپنے پیار میں موت نصیب کرنا اپنی یاد میں زندہ رکھنا اپنی یاد میں موت نصیب کرنا شرع حاصل شرع ظالم شرع کافر شرع منافع شرع شیطان سب کی شرط سے محفوظ کرنا یا سکار اپنی بنا میں رکھنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة كانت الوهاب اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صل عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك نارا حاضری یا علی ہلو نہیں جاتے ہو ہلو زاہد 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 زاہ